سرقے کی وارداتوں کو انجام دینے والا خطرناک وہ شاطر نوجوان گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق رچاکنڈا پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ایک نوجوان کو گرفتار کر لیا۔ اس کے قبضے سے سونے و چاندی کے زیورات اور دیگر اشیاء کو پولیس نے برآمد کر لیا، جس کی جملہ قیمت 14 لاکھ روپیے بتائی گئی۔ یہ نوجوان گنٹور کا رہنے والا بتایا گیا۔ مزید اس کی مختلف زاویوں سے تحقیقات جاری ہے۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے رچاکنڈا پولیس کمشنر مہیش بھاگوت نے بتایا۔